अपनों को भी रोने ना दिया, खुद भी चुप रहा। अपनों को भी रोने ना दिया, खुद भी चुप रहा। मसलूब इस तरह से मेरा मसीहा हुआ। मसीह में आप सबको सलाम। आज मुझे जिस कलमा पर आपसे बात करना है वो चौथा कलमा है जो मेरे यीशु के मुंह से निकला। अजीज़ों, वैसे तो यीशु के मुंह से निकली हुई हर एक बात हमारे लिए मशले राह है, लेकिन खासकर सलीब पर कहे हुए अल्फाज हमारी निजात और मसीहत की रूह को बयान करते हैं। जैसा कि कलाम में है कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के लिए बेवकूफ़ी और निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। आमीन। चौथा कलमा एली एली लमा शब्बतानी, ये मत्ती रसूल की इंजील में अब्रानी ज़बान में है, जिसका तर्जमा है ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और मुकद्दस मरकज़ की इंजील में इसे ओलोही ओलोही लमा शब्बतानी कहा गया है। ये अरामी ज़ुबान में है। इस कलमे की रूह और सैको सबाक को बयान करने के लिए मैंने 5 W's का सहारा लिया है, जिनको इंटरोगेटिव वर्ड्स कहा जाता है, जो कि किसी भी वाक्य की मुकम्मल कहानी को समझने में हमारी मदद करते हैं। ये 5 W's हु, कौन, व्हाट, क्या, व्हेन, कब, टाइम स्केल, और वेयर, कहाँ, मुकाम, और वाई, काज, कि इसका मकसद क्या था। मैं आपके सामने इस टर्म को इस्तेमाल करते हुए कलमा कफारा को बयान करने की कोशिश करूँगा, ताकि हम सब इसकी रूह को समझने के बाद इससे बरकत पाएं। सो कलाम में यूँ लिखा है, जब दोपहर हुई तो सारे मुल्क में अंधेरा छा गया। तीसरे पहर तक रहा, और तीसरे पहर यीशु ने बड़ी आवाज़ में चिल्लाकर कहा, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। याद रखिए अजीज़ों, ये वाहिद कलमा है जिसको मसीह ने सलीब पर दोहराया या 2 दफ़ा कहा। ये मेरे यीशु के मुंह के अल्फाज तब निकले जब उसको सलीब पर लटकाए हुए पहर गुजर गए थे। कोड़ों की मार से उसका जिस्म छन्नी हो चुका था। कांटों का ताज उसके सर पर था। इंतहाई कर्ब की हालत में मेरा यीशु था। ख्याल ये भी किया जाता है कि खुदा की पाक ज़ात ने अपने बेटे को इस हालत में शायद जब देखा तो खुदावन परेशान हुआ होगा, वो गमगीन हुआ होगा, शायद उसको बेटे का दर्द बर्दाश्त ना हुआ होगा। लेकिन इसके पीछे इलाही इंतज़ाम है, वो ये कि बाप से हमारे मलाप के लिए बेटे की कुर्बानी ज़रूरी थी, क्योंकि कलाम में लिखा है कि देखो खुदा का बरा जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। टाइम स्केल की बात करते हैं दोस्तों। दोपहर के वक्त अंधेरा, तमाम मुल्क में अंधेरा छा गया, जो कि गैर फितरी था। दोपहर को शाम, मेरे अजीज़ों, इसकी भी पेशन गोई खुदा ने आमूस नबी की ज़ुबानी कर दी थी, क्योंकि हम सब जानते हैं कि यहूदियों की ईद थी जिस रोज़ मसीह खुदावन को मसलूब किया गया। उस दिन यहूदी कुर्बानी किया करते थे। जब दोपहर को अंधेरा छा गया तो वो अपने जानवरों को कुर्बानी के लिए तैयार ना कर सके, और वो कुर्बानी ना कर सके क्योंकि मेरे खुदावन ने आप कुर्बान होकर जहान के लोगों को मुखलसी बख्श दी थी। आमोस की किताब में यूँ लिखा है कि मैं तुम्हारी ईदों को मातम से और तुम्हारे नगमों को नोहों से बदल दूंगा। और जो मोरखीन इसके बारे में कहते हैं कि वहाँ पर सफ़े मातम बिछ गई थी, ऐसा मातम जैसे इकलौते बेटे पर करते हैं। जब छोड़ जाने को हम देखते हैं कि ऐसा क्या हुआ और क्यों हुआ। जब छोड़ जाने को देखते हैं तो यहाँ उसका छोड़ जाना ज़रूरी था। मेरे लिए, आपके लिए खुदावन ने अपने बेटे को छोड़ दिया। वो छोड़ा गया ताकि मैं और आप बचाए जाएं। वो छोड़ा गया और यहूदा के हाथों पकड़वा दिया जाए। अगर वो छोड़ा ना जाता तो यहूदा के हाथों कभी पकड़वाया ना जा सकता था। यहूदा का हाथ उस तक इसलिए पहुंच सका कि वो छोड़ा गया ताकि हम
چھوڑ نہ دیے جائیں۔ وہ چھوڑا گیا، اس کا مذاق اڑایا گیا، وہ چھوڑا گیا کہ اس کے منہ پر تھوکا جائے، وہ اس لیے چھوڑا گیا کہ اس پر ہر طرح کے الزامات لگائے جائیں، وہ اس لیے چھوڑا گیا کہ اس راست باز شخص کو محترم ٹھہرایا جائے، وہ اس لیے چھوڑا گیا کہ اس کو کوڑے لگائے جائیں، وہ اس لیے چھوڑا گیا کہ اس کے ہاتھوں اور پاؤں پر کیل ٹھوکے جائیں، وہ اس لیے چھوڑا گیا کہ اس کے سر پہ کانٹوں کا تاج رکھا جائے، وہ اس لیے چھوڑا گیا کہ وہ صلیبی موت کا نذرانہ میرے اور آپ کے گناہوں کے بدلے پیش کر سکے۔ اگر وہ چھوڑا نہ جاتا تو میں اور آپ چھوڑ دیے جاتے۔ وہ ہماری نجات کے لیے، ہمارے کفارے کے لیے گناہ بن گیا، گناہ گار نہیں۔ وہ بدی بن گیا عزیزو، بدکار نہیں۔ وہ پاپ بن گیا، پاپی نہیں۔ خطا بن گیا، خطا کار نہیں۔ اس نے صلیبی موت برداشت کی، صرف ہمیں گناہوں کی زندگی سے نکالنے کے لیے۔ عزیزو، صلیب جو کہ پہلے لعنت کا نشان سمجھی جاتی تھی، میرے آقا کی وجہ سے برکت کا نشان بن گئی۔ صلیب برکت کا نشان اس وقت بنی جب میرے یسوع کا بدن اس پر لگا، اس کی حیت تبدیل ہو گئی، اس کے معنی چینج ہو گئے۔ آج صلیب برکت کے ساتھ مسیحت کا نشان بن چکی ہے، مسیحا کا نشان بن چکی ہے۔ راحت کی ہو تلاش تو راحت صلیب ہے، راحت کی ہو تلاش تو راحت صلیب ہے۔ نوح بشر کی آج ضرورت صلیب ہے۔ دنیا بے ثبات میں لوگوں کو کیا خبر، دنیا بے ثبات میں لوگوں کو کیا خبر، فردوس سے جان دہائی ضرورت صلیب ہے۔ یسوع کو جب وہاں مصلوب کیا گیا، وہاں پر 3 طبقے کے لوگ موجود تھے، ایک رومی، دوسرے یہودی، تیسرا چھوٹا سا طبقہ مسیح کے ماننے والوں کا تھا۔ جب تیسرے پہر کے قریب یسوع چلایا اور یہ الفاظ دہرائے تو وہ رومی سمجھے کہ وہ سورج دیوتا کو پکارتا ہے۔ یہودیوں کا خیال تھا کہ وہ ایلیا کو پکارتا ہے، لیکن مسیحی جو وہاں پر کھڑے تھے وہ ہم جانتے تھے کہ وہ خداوند کو پکارتا ہے۔ یسوع کا چھوڑ جانا زبور 22 کی پیشن گوئی کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ لکھا ہے کہ اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ میں آدمیوں میں انگشت نما اور لوگوں میں حقیر بنا۔ وہ سب جو مجھے دیکھتے ہیں میرا مذاق اڑاتے ہیں۔ میں اپنی پیدائش ہی سے تجھ پر چھوڑا گیا۔ بہت سے سانڈوں نے مجھے گھیر لیا، وہ پھاڑنے والے ببر کی طرح اپنا منہ مجھ پر پسارتے ہیں۔ میری سب ہڈیاں اکھڑ گئیں، میں اپنی سب ہڈیاں گن سکتا ہوں۔ وہ میرے کپڑے آپس میں بانٹتے اور میرے پوشاک پر کرا ڈالتے ہیں۔ یہ کلام کا وہ حصہ ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ خدا سے انسان کے ملاپ کے لیے خداوند کا ان تکالیف سے گزرنا اور چھوڑا جانا ضروری تھا، ورنہ کفارہ ممکن نہ تھا۔ خداوند یسوع مسیح کی صلیب ایک اور خیال کیا جاتا ہے کہ مورخین کہتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح صلیب پر، اس مقام پر، اس جگہ پر، اس وقت میں تھے تو وہ زبور کی 22 کی تلاوت کر رہے تھے، کیونکہ یہ وقت ان پر مشکل کا تھا۔ تو وہ کلام کی مدد سے خدا سے ہم کلام ہو کے اس سے مدد مانگ رہے تھے۔ تو عزیزو، آج یہ کلمہ ہمارے لیے کفارہ لے کے آیا ہے، ہمیں بتاتا ہے کہ جب بھی ہم مصیبت میں ہوں تو ہمیں صلیب کی طرف دیکھنا ہے، یسوع کی طرف دیکھنا ہے، اپنے خداوند کی طرف آنکھیں لگانی ہے اور مدد اس سے مانگنی ہے، کیونکہ وہی ہمارا نجات دہندہ ہے، وہی ہمارا خراول اور وہی ہمارا چنڈاول ہے، وہی ہمیں ہر مصیبت سے بچا سکتا ہے۔ اور ہمیں یہ نہیں بھولنا، دکھ میں، بیماری میں، پریشانی میں، مصیبت میں ہمیں اپنی آنکھیں یسوع پہ لگانی ہیں، جس طرح ہمارے یسوع نے آنکھیں اپنے خداوند پہ لگائیں، اپنے باپ پہ لگائی، کیونکہ وہ جو کوڑوں کی مار اس پہ پڑی تھی وہ میرے اور آپ کے لیے تھی،
ہماری بیماریوں کے لیے تھی. کانٹوں کا تاج جو اس کے سر پر تھا وہ میرے اور آپ کے دکھوں کو وہ لے کے چلا تھا. اس نے ہمیں نجات بخشی ہے. اس کا ڈی این اے ہمارے میں ہے. اس نے ہمیں کہا ہے کہ آسمان اور زمین ٹل جائیں گے لیکن میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا. ہم اس کے خون خریدے ہیں. ہم جب اس کا لہو لے کے اس خداوند کے سامنے جاتے ہیں تو وہ ہماری شفاعت کرتا ہے. تو عزیزو، ہمیں آج کفارے کا کلمہ، آج مسیح مورود کی موت، پرومس مسایہ کی موت کیا سکھاتی ہے؟ اس کی جو آخری وصیت ہے، جو اس کے کلمات ہیں، ان سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ آج وقت ہے کہ ہم اس کی صلیب پہ دھیان لگائیں. ہم اس پہ دھیان لگائیں کہ وہی ہمیں ہمارے گناہوں سے نجات دلاتے ہوئے صلیبی موت پہ اس نے جان دی تاکہ میں اور آپ بچ جائیں. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.